امریکہ میں ایک کالج کے طالب علموں کو گریجویشن کے موقع پہ ملا زبردست سرپرائز، جب تقریب سے خطاب کرنے والے نے ان کا لاکھوں ڈالر کا تعلیمی قرضہ خود ادا کرنے کا اعلان کیا۔ ارب پتی انویسٹر رابرٹ سمتھ نے امریکی ریاست جارجیا میں سیاہ فاموں کے تاریخی مور ہاؤس کالج کی سالانہ گریجویشن تقریب سے خطاب کے دوران 400 طالب علموں کا قرضہ خود ادا کرنے کی خوشخبری سنائی۔ اپنی کمیونٹی کا خیال رکھنے کے لیے ہم کافی ہیں، اور یہ یقینی بنانے کے لیے بھی کہ ہم خود کافی ہیں کہ ہمیں بھی امریکہ میں ترقی کے تمام مواقع ملے۔ امریکہ میں طالب علموں کی اکثریت 4 سال کی بیچلرز ڈگری حاصل کرنے کے لیے ہزاروں لاکھوں ڈالر کا قرض لیتی ہے۔ مور ہاؤس کالج کے طالب علم اس تحفے پہ حیران بھی ہیں اور بہت خوش بھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا، جب انہوں نے اپنی تقریر میں یہ اعلان کیا تو میں نے اپنے ساتھ کھڑے لڑکے سے پوچھا کہ کیا انہوں نے واقعی وہی کہا ہے جو مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے کہا ہے۔ میں حیران ہوں، میری زندگی کا یہ بہترین تحفہ ہے۔ امریکہ میں تعلیمی قرضہ اس وقت ریکارڈ 1.5 ٹریلین ڈالر تک پہنچ چکا ہے، اور صدارتی انتخابات میں بھی ایک اہم ایشو ہے۔